अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुफ्तगू में खुश आमदीद। पाकिस्तान में 8 फरवरी को इंतखाबात होना करार पाए हैं और इंतखाबात क्या होंगे, कौन सी पार्टी की क्या पोजीशन होगी, इंतखाबी मुहिम किस तरह जा रही है और क्या एंटिसिपेट किया जा रहा है कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी गवर्नमेंट बनाने जा रही है। इस पर हमारे साथ जुड़े हैं कराची से सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मुबस्सिर जनाब फैज़ुल्लाह खान साहब। फैज़ुल्लाह खान साहब, अस्सलाम वालेकुम और गुफ्तगू में खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया। फैज़ भाई, मैं बहुत ममनून हूँ आपका कि आपने वक्त दिया। मुझे पता है कि आपके लिए ये बड़ा मुश्किल है, इलेक्शन का दौर है, लेकिन फिर भी आपने वक्त दिया, मैं बहुत ममनून हूँ। नहीं, आपका शुक्रिया इंतज़ाम करने के लिए। फैज़ भाई, पहला सवाल ये है कि क्या इलेक्शन होंगे? क्या इलेक्शन? होंगे? यार अब नहीं होंगे तो कब होंगे? मेरा ख्याल है अब तो जो इलेक्शन के रास्ते में अगर कुछ रुकावटें थी भी, तो वो तो अब तमाम दूर हो चुकी है। यहाँ रुकावटों से मेरी मुराद ये है कि एक ख़ास पार्टी के लिए जो मसाइल बने हुए हैं पीटीआई के लिए, जी जी। तो अब इलेक्शन कराने के लिए जो वो लवाज़मात हैं वो पूरे हो चुके हैं। तो मेरा ख़्याल है कि अब तो होने जा रहे हैं, इसमें कोई इबाहम नहीं रहा कि इलेक्शन नहीं हो रहे। उम्मीद अब यही है कि 8 फरवरी को इंतखाबात हो जाएँगे। अच्छा, आप चूंकि कराची में बेस्ड हैं, तो कराची शहर और रेस्ट ऑफ सिंध में क्या देख रहे हैं कि क्या वही तारीख दोहरा जाएगी, वही रवायती पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट बनाएगी या कोई तब्दीली की मतलब एक लहर या कोई तब्दील होता दिखाई दे रहा है आपको? अगर कराची को छोड़कर हम सिंध के दीगर शहरों की बात करें, जिसे यहाँ पर अंदरूनी सिंध कहा जाता है, तो मुझे नहीं लगता है कि पीपल्स पार्टी को कोई बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकेगा। वो कि उनके खिलाफ एक सही। इत्तेहाद भी बना है जीटीए और उसके इत्तेहादी, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम शामिल है और इसके साथ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट उसका हिस्सा है, अवामी नेशनल पार्टी भी उसमें शामिल है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये इत्तेहादी पीपल्स पार्टी के लिए कोई बहुत ज़्यादा मसाइल खड़े कर सकेंगे। ये नहीं, हुकूमत साजी की बात हो रही है तो सिंध में तो उनकी हुकूमत बनेगी। हाँ, कुछ नशिस्तों पर ज़रूर मामला हो सकता है, जैसे लाड़काना में बिलावल भुट्टो जरदारी की नशिस्तें के जो मुत्तफ़िक़ा उम्मीदवार हैं इत्तेहादियों के, वो खालिद में लामा राशिद महमूद गुमरो हैं, जो कि जेयूआई के जनरल सेक्रेटरी भी हैं सिंध का, और वो अच्छा वोट है वहाँ पर जेयूआई का। वो पहले भी टफ टाइम देते रहे हैं। तो इत्तेहाद की सूरत में यानी वो वोट भी ज़्यादा दे सकते हैं और वहाँ पर कोई सरप्राइज़ भी हो सकता है। तो एक ये वो मौजूद है। बाकी उसके अलावा पीपल्स पार्टी का जो अपना एक काम है, उसकी रूट्स वहाँ पर मौजूद है, और वो एक तो सियासी तौर पर भी उनकी हिमायत की जाती है, और दूसरा फिर एक मामला ये है कि पीपल्स पार्टी ने भी गुज़िश्ता 15 साल से वो मुसलसल बरसर इक़्तिदार है। उसने अपनी इंजीनियरिंग भी अच्छी की हुई है, तो पीपल्स पार्टी को वहाँ से इस तरह से हराना कोई फ़िलहाल मुझे नहीं लगता कि इत्तेहादियों के बस में होगा, क्योंकि इनके पास भी कोई नैरेटिव नहीं है देने के लिए। तो पीपल्स सही। पार्टी जो हमारे सिंध के लोग हैं, उनके पास अपने इलाकों में कोई बहुत बड़ी दूसरी चॉइस नहीं है। एक तो मद्दे मुकाबिल कोई नैरेटिव नहीं है, और फिर ये कि पीपल्स पार्टी की वहाँ पर अपने मुखालफिन को दबाती है। वही जो रिवायती तरीके होते हैं, खेतों में पानी बंद कर दिया, पानी छोड़ दिया, मुकदमा कर दिया, तो कोई वो लीडरशिप भी उस तरह से आगे नहीं दिखी। तो मुझे नहीं लगता कि सिंध में पीपल्स पार्टी के लिए कोई बहुत बड़ा चैलेंज होने जा रहा है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि शायद हुकूमत साजी में वो इतने ताकतवर ना हो, यानी माजी में जो उनकी हुकूमतें रही हैं, तो उनको तो मतलब औकात इत्तेहादियों की भी ज़रूरत नहीं थी, या बहुत कम लोग चाहिए थे। बाकी सही। कराची का मामला थोड़ा-सा मुख्तलिफ है। मेरा ख़्याल है कि यहाँ अगर पीटीआई अपने इंतखाबी निशान के साथ मौजूद होती, बल्ले के साथ, तो उनके लिए एक अच्छी लहर मौजूद थी। लेकिन जब ये उनसे इंतखाबी निशान छीना गया है, तो उसके बाद एक उसका फ़र्क तो ज़रूर पड़ेगा, और उसके नतीजे में कुछ चीज़ें, उनकी नशिस्तें मुतासिर हो सकती हैं। फिर यहाँ पर एमक्यूएम मौजूद है, और एमक्यूएम का भी ये दावा है कि हम 2018 में उनसे जो शहर छीना गया था, अब हमको वो वापस मिल गया, और उनकी खासी खुद उम्मीद है उसके जो धड़े थे मुख्तलिफ, वो एक हो गए हैं। लेकिन एमक्यूएम के लिए, बल्कि हम अगर मुहाजिर सियासत जो शहर की उस पे बात करें, तो मुहाजिर वोटर जो आज से कुछ साल पहले तक
यकजा था, मुत्तफ़िक़ था, उसमें दरारें पड़ चुकी हैं। सही। जैसे कि उसका बड़ा हिस्सा एमकेएम के बानी अल्ताफ़ हुसैन के साथ मुंसलिक है और उन्होंने 2018 और उसके बाद कई ज़िमनी और बलदियाती इंतख़ाबात में बाइकॉट का ऐलान किया। उस बाइकॉट का बराह रास्त सबसे ज़्यादा असर पड़ता है या नुकसान होता है, वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को होता है। अच्छा, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पहले तक़सीम थी, ये लंदन ग्रुप था, वो अलग था, फिर पीएसपी बन गई, फिर एमकेएम में 2 धड़े थे, फारूक सत्तार उसको लीड कर रहे थे, खालिद मखदूम सिद्दीकी को। इसी तरह से महाजिर कौमी मूवमेंट जो आफाक अहमद उसको देखते हैं, वो भी इन्हीं का एक हिस्सा है। अच्छा, फिर इसके बाद जो महाजिर वोट है, यानी इन 4-5 जगहों पे तक़सीम तक तो खैर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एक हो गई है, लेकिन अल्ताफ़ हुसैन ने भी ऐलान किया है कि वो इलेक्शन से कुछ दिन पहले, ये बहुत थोड़े दिन पहले है, वो उन उम्मीदवारों के बारे में बताएंगे कि लोग उनको वोट दें, क्योंकि कराची के बाद हल्कों से कुछ ऐसे आज़ाद लोग खड़े हुए हैं जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि उनका ताल्लुक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन से है। तो सही। उनकी अगर हिमायत का होता है तो उसका भी असर बराह रास्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को पड़ेगा, जिसे एमकेएम पाकिस्तान कहते हैं। अच्छा, फिर जो सही। महाजिर वोटर, उसका दूसरा जो बड़ा हिस्सा है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कनेक्ट है। यानी एमकेएम सही। लंदन वाला वोटर है, फिर एमकेएम पाकिस्तान दूसरा है, महाजिर कौमी मूवमेंट तीसरा है, पीटीआई चौथा है, और फिर इसके बाद वो वोटर तहरीक लब्बैक जो टीएलपी जिसको हम कहते हैं उसमें भी मुनक़सिम है। फिर जमात इस्लामी से भी वो वोटर जो है कनेक्ट है। तो महाजिर वोट जो पहले अल्ताफ हुसैन की सरबराही में उसका एक बड़ा हिस्सा एमपीएम को मिलता था, वो बुरी तरह से तकसीम है। तो इसमें जिस धड़े ने, यानी जिस जमात ने ज्यादा महाजिरों के वोट हासिल किए, तो वो एक कामयाबी मिल सकती है। गुज़िश्ता शब भी जमात इस्लामी ने यहाँ पर एक अच्छा बड़ा जलसा किया बाग जिना में, और उसमें बड़ी तादाद थी, और इसके अलावा मुहिम के एतबार से जमात इस्लामी एक अच्छी कैंपेन चला रही है। और कराची के जो सही। इशू लोग, उसके ऊपर हाफिज रहमान जो जमात इस्लामी कराची के अमीर है, गुज़िश्ता 4-5-6 साल से मुसलसल उन पर बात कर रहे हैं। कल भी उन्होंने अपनी तकरीर में बताया कि किस किस तरह से इन इशूज को लेकर चले। तो वो मुतहर्रिक हम ये देखते हैं कि जमात है। पीटीआई के लिए बहुत मुश्किलात हैं। कल ही पीटीआई ने पहले ऐलान किया था उन्होंने कि हम बाग जिना से रैली निकालेंगे, लेकिन उनको इजाज़त सही। नहीं मिली। फिर उन्होंने ऐलान किया कि हम तारिक रोड पर ये रैली निकालेंगे, उसकी भी इजाज़त नहीं मिली। फिर उन्होंने तीसरा ऐलान किया, लोगों को 3 तलवार पे जमा होने का कहा। जब वहाँ पहुँचे तो फिर पुलिस के साथ तसादुम हुआ, झड़पें हुई, पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुए, पीटीआई के कारकुन भी ज़ख्मी हुए, पुलिस ने सहाफ़ियों को भी तशद्दुद किया, कैमरे भी छीन लिए। यानी एक अजीब सी वो जो अमूमन हमारे जो रियासती इदारे उनका रवैया होता है, वहाँ आपको देखा इस्लामाबाद में उन्होंने बलूचों के साथ किया। तो कुछ इसी तरह का जो है सही। ना मामला यहाँ तो वो जिसकी कवरेज नहीं भी होनी थी तो उसकी भी वो हो जाती है। यानी कैंपेन, मुझे तो लग रहा था कि कल कराची पुलिस पीटीआई की कैंपेन कर रही थी। तो ऐसे ही। ये एक कराची में वोट जो है इस तरह से तकसीम है। अब 8 फरवरी को यानी किसकी कॉल पर लोग ज़्यादा जो है वो अ, आते हैं, निकलते हैं, वोट देते हैं, तो ये इसको देखना होगा, क्योंकि टर्न आउट बहुत डिपेंड करता है। अगर कराची में लोग ज़्यादा निकलते हैं इलेक्शन डे को, तो उससे जो है ना अंदाज़ा हो जाएगा, क्योंकि लोगों का रुझान भी बता देता है। यानी उन्होंने जो कराची में अभी तक प्रैक्टिस रही है, एमकेएम ने भी एक जलसा किया, और एमकेएम के हालात के एतबार से वो ठीक जलसा था, क्योंकि सही। एमकेएम की असल ताब हुसैन है, और वो जाहिर सी बात है कि वो जो ये मौजूदा एमकेएम है, बाकी लोग इसको वो गद्दार भी कहते हैं, फाइन कहते हैं, और लोगों को कहते हैं कि वो बिल्कुल भी वो, बल्कि वो तो इससे आगे बढ़कर बहुत ज़्यादा सख्त अल्फाज भी इस्तेमाल करते हैं। तहरीक सही। लब्बैक का कराची में वोटर ज़रूर है, लेकिन अ, एक आध नशिस्त को जीत भी सकते हैं, लेकिन वो वोटर ऐसा नहीं है कि कोई अपने तौर पे अकेले कोई वो बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करे। अगर वो किसी के साथ सही। मिलते हैं तो व्यक्तिगत तौर पर एक अच्छा वोट है, लेकिन टीएलपी हमें जो है पिछले कुछ अरसे से, और इस इंतखाबी कैंपेन में भी उसमें वो तहर्रुक नज़र नहीं आ रहा है, जो सही। कानून के अंदर सरबराह से उसकी मौजूदगी नज़र आता है। तो हाफिज़ सही। साहब जो साहब अच्छा, मुझे नायब ये बताइएगा फैज साहब के क्या टी सुन्नी तहरीक भी इलेक्शन लड़ रही है या नहीं
कराची में चूंकि महाजर वोट एक मतलब उसकी एक सिग्निफिकेंट डिस्ट्रीब्यूशन सुन्नी तहरीक की तरफ भी होती है, जो सरवत इजाज अच्छा, कादरी साहब वाला ग्रुप था। अदरवाइज सुन्नी तहरीक के तो अपने 2-3 धड़े बन चुके हैं। अच्छा, ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। यानी वो जी मजहबी जमातें जो फिरके और मसालिक की बुनियाद पे खड़ी हुई थी और जिनके एक ज़माने में कराची में किसी हद तक कुछ इलाकों में उनका होल्ड भी होता था, या वो असले की भी फुर्सत है, वो बहुत सिकुड़ गई है। यानी उनके लिए गुंजाइश जो है बहुत कम होती जा रही है। और सुन्नी सही तहरीक के आपने बात की, सुन्नी तहरीक के अपने 2-3 धड़े बन चुके हैं और वो कहीं सही एमपीएम इत्तेहाद की बात कर रहे हैं, कहीं वो टीएलपी के साथ जा रहे हैं, क्योंकि सुन्नी तहरीक को सबसे ज़्यादा अगर किसी ने डैमेज किया तो वो टीएलपी ने किया। जी क्योंकि जी बुनियादी तौर पर वो बरेलवी मकतब है हमारा, उसका वोटर सुन्नी तहरीक के साथ ये जमीयत उलमाए पाकिस्तान पहले होती थी, मौलाना शाह नूरानी साहब वाली, उनके साथ कनेक्ट है। लेकिन टीएलपी ने इन सबको मुतासिर किया है। लेकिन अब खुद सही टीएलपी के इख्तिलाफात है या वो मुहिम सही तरह से नहीं चला पा रहे हैं, तो वो नुमाया नहीं हो रहे। तो सुन्नी तहरीक का वोट पहले ही पकड़ के टीएलपी के साथ चला गया था और अब सुन्नी तहरीक खुद तकसीम है। पिछले दिनों उन्होंने जो उनके सरबराह थे सुन्नी तहरीक के सरफराज साहब, उनको उनकी पार्टी शुरू ने मिलकर माइनस कर दिया था, उनको निकाल दिया था। तो अब ये सही। मामला है। और तो सुन्नी तहरीक की वो पोजीशन नहीं है कि वो कोई इंतखाबी अच्छा फैज भाई, आपका पावर कॉरिडोर में भी आना जाना होता है, मतलब आप प्रेस क्लब में भी बैठते हैं। एक खदशा जाहिर किया जा रहा है कि एक मखसूस पार्टी जिसका नाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है, उसके लिए हालात साजगार बनाए जा रहे हैं कि मरकज में वो हुकूमत बनाएंगे। लेकिन अगर फैक्चुअल एनालिसिस किया जाए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज अ, अपने नेशनल असेंबली के लिए सारे कैंडिडेट्स को टिकट तक नहीं जारी कर सकी। तो आप क्या समझते हैं कि क्या कोई ऐसी अनहोनी हो सकती है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज सेंटर में गवर्नमेंट बना ले, या दोनों पार्टीज में से पीपल्स पार्टी या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, या कोई इस तरह का एक कंसोर्शियम या इत्तेहाद बना के नून लीग फिर इक़्तिदार में आ सके? देखिए, ये तासुर खुद मुस्लिम लीग ने भी दिया है और ये तासुर बहुत ज़्यादा गहरा भी है कराची के सहाफ़ती हलकों में भी, सियासी हलकों में भी। ये नहीं कि ये बात हो रही है, बल्कि 1-2 दिन पहले कराची में मदर अब्बास साहब की किताब की तकरीबन रूम पाई थी आर्ट्स काउंसिल में, और उसमें बड़े सहाफ़ी आए थे, उन्होंने खिताब किया। यहाँ तक कि उसमें ज़ुबैर साहब जो मुस्लिम लीग नून की जानिब से सिंध के गवर्नर रहे, मरियम नवाज़ साहिबा के तर्जुमान भी थे और इसके अलावा वो यानी अभी भी बड़े मुतहर्रिक हैं। उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा कि जो मौजूदा सूरत हाल का 2018 से, यानी हमारे वो सहाफ़ी लोग, उन्होंने कहा कि जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट समझे जाते हैं, और वो इसका मुआवजा, या वो सियासी कारकुन जो ये कह रहे हैं चूंकि 2018 में ये हुआ था तो अब जो कुछ हो रहा है ये सही है, तो उन्होंने कहा ये उसूलों के मुताबिक नहीं है, हमें ठीक बात करनी चाहिए। उस वक्त की गलती को आज का जवाज नहीं बनाया जा सकता कि किसी के साथ सही हो रहा है, कि उसूल ये है जो 2018 में गलत था वो आज भी गलत है। तो मेरा ख्याल है कि सही खुद मुस्लिम लीग नून के अंदर से इस तरह की आवाजें, तो हकीकत तो यही है कि तासुर यही है कि मुस्लिम लीग नून की बात हो गई है और उनको जो है हुकूमत भी मिल जाएगी। तो ये तासुर कराची के सहाफती हलकों में भी है, मुल्क के दीगर जो आप जाए मुख्तलिफ शहरों में वहाँ भी ये पाया जाता है। और मेरा ख्याल है कि जमहूरियत के लिए या आप सिविल सुप्रीमेसी की जब बात करते हैं तो उसके लिए ये बात किसी तौर भी अच्छी नहीं है। ये उस जो सेमिनार हुआ, वो तकरीबी रहनुमाई थी, उसमें ये बात हुई कि जिस तरह 2018 में इमरान खान को तैयार करके और इस्टेब्लिशमेंट उनकी मदद कर रही थी और उनको इक़्तिदार तक पहुँचाया गया, तो उसमें ये तकारीर हुई कि सुहेल बड़ाई साहब थे, मज़हर अब्बास थे, दीगर लोग थे, रज़ा रब्बानी साहब थे। उन्होंने कहा कि अब बिल्कुल इसी तरह से नून लीग के लिए हो रहा है, यानी उसी तरह से आ रही है। अच्छा, हमें नज़र भी आ रहा है कि नून लीग जो एक नैरेटिव लेकर चली इतने अरसे से, वोट को इज्जत दो, और बल्कि हम सुनते थे कि वो बात करते थे कि हमारा असल हदफ इमरान खान नहीं है, बल्कि वो कहते थे कि जनरल बाजवा, जनरल फैज इनको लेकर आए हैं, हम असल में उनका एहतसाब करेंगे। मौलाना साहब भी ये बात करते थे। लेकिन आज की सही तारीख में अगर हम देखें, यानी इख्तिलाफ इत्तेफाक एक अपनी जगह, आज की तारीख में हम देखते हैं कि इमरान खान जेल के अंदर है और गुज़िश्ता कई माह से वहाँ मौजूद है, उनका ट्रायल हो रहा है।
اور جن لوگوں کے بارے میں یہ دعویٰ تھا کہ ان کا احتساب کیا جائے گا، ان سے پوچھا جائے گا، وہ آپ دیکھ لیں کوئی پیرس گھوم رہا ہے، کوئی تقریم شہداء کی تقریب میں بیٹھا ہوا ہے، مطلب وہ سب آزاد ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس چیز نے جو سیاسی جماعتوں کے حوالے سے جو ہے نا کچھ اچھا تاثر نہیں دیا۔ یعنی کل جو کام پی ٹی آئی کر رہی تھی آج وہی کام نون لیگ کر رہی ہے، تو پھر مسئلہ یہ ہے کہ فرق تو نہیں رہا نا۔ اور پھر جی ایسے ہی اگر ہے، نون ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے۔ جی جی نون لیگ جی کے جی آپ ساتھ تو جاری تین رکھیے۔ ساتھ ہو چکے ہیں، اسی طرح سے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہو چکے ہیں۔ کل یعنی اس پروگرام میں پیپلز پارٹی کو کہا گیا کہ یار آپ کیسی عوامی سیاست کر رہے ہیں کہ آپ کی حالت یہ ہے کہ آپ کوئی تیسرے درجے کا کوئی آفیسر بھی آپ کو کوئی ہدایت دیتا ہے تو اس کے کہنے پہ کرتے ہیں۔ تو بہرحال اچھا یہ ایک مسئلہ ہے، اور اس چیز کے بارے میں یعنی یہ تاثر اگر بغیر مقابلے کے آپ جیت رہے ہیں، یعنی کوئی سچی بات یہ ہے کہ کراچی کی اب تک تو کوئی انتخابی مہم میں وہ گہما گہمی نہیں ہے۔ یعنی آپ یہ بولیں کہ لوگ کوئی بہت زیادہ انوالو ہے، تو لوگ اگر ایک جمہوری نظام سے ایک سسٹم سے وہ پیچھے ہٹتے ہیں، وہ اس کو اپنے مسائل کا حل نہیں سمجھتے، تو الٹیمیٹلی اس کے اسٹیٹ کو ملک کو بہت زیادہ نقصان ہے۔ اچھا، میں فیض صاحب چونکہ آپ بڑی گہری نظر انٹرنیشنل پولیٹکس پہ بھی رکھتے ہیں، آپ کی رائے بھی لی جاتی ہے، انٹرنیشنل میڈیا ہاؤسز بھی آپ کو انوائٹ کرتے ہیں، ہمارے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ آپ ہمارے دوست ہیں اور آپ ایک رائے رکھتے ہیں، انڈیپینڈنٹ رائے رکھتے ہیں اور ان بائسڈ رائے رکھتے ہیں۔ میں اسی طرح مختلف الخیال دوستوں سے بات کرتا ہوں تو وہ مختلف الخیال دوستوں کی رائے یہ ہوتی ہے کہ پولیٹیکل جو اینٹیٹیز ہیں لائک جو ڈیموکریسی کی بات کرتی ہیں، جس طرح جو سیاسی جماعتیں ہیں، بڑی 3-4 سیاسی جماعتوں کی بات کی جائے، وہ پیپلز پارٹی ہے، وہ جماعت اسلامی ہے، وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے، وہ جمعیت علماء اسلام ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، پولیٹیکل کنسنسس کی طرف نہیں بڑھا جا رہا۔ مطلب یہ ہر شخص، ہر سیاسی پارٹی کی لیڈرشپ ایک کندھے کی تلاش میں ہے کہ وہ کندھا اس کو نہ ملے، وہ مجھے ملے۔ مطلب ٹل دا ڈیٹ شاید میں غلط ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ میرا یہ ہائپوتھسس غلط ہو کہ پی ٹی آئی کے جو قائدین ہیں وہ بھی اسی کوشش میں ہیں کہ ہمیں کندھا نصیب ہو تاکہ ہم اس کندھے کا سہارا لے کے پھر مطلب شاید اس پہ مجھے گالیاں بھی پڑیں اسٹیٹمنٹ پہ، لیکن وہ کندھا نصیب ہو اور اس کندھے کو لے کر کے میں آگے ہوں۔ بات یہ نہیں ہے کہ پولیٹیکل وہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس کو لے کر کے آگے آنا چاہتے ہیں یا ایک کیتھارسس کر کے، ایک سیونگ کر کے اچھے پولیٹیکل ورکر کو اور اچھے پولیٹیکل پریکٹس کو لے کر آگے آنا چاہتے ہیں۔ اس وقت جو ملک کا مسئلہ ہے وہ پولیٹیکل کنسنسس یا ڈیموکریٹک کنسنسس ڈیولپ نہیں ہو پا رہا۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے فیض بھائی؟ سر بھائی یہ تو بالکل درست ہے، سیاسی جماعتیں دیکھیں اپنے اندر وہ وسعت نہیں پیدا کر پا رہی ہیں۔ دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دوں جس سے آپ کو چیزیں سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ دیکھیں ہمارے پڑوس میں افغانستان میں 20 سال تک جنگ ہوتی ہے، امریکن وہاں جی پر جی آئے پھر وہاں پر حکومت بنی، اور جو وہاں طالبان تھے وہ ان کے خلاف جنگ لڑتے رہے۔ یعنی وہ جنگ امریکیوں کے ساتھ ساتھ افغانوں کے اندر بھی تھی نا۔ افغان نیشنل آرمی کون تھی؟ وہ بھی افغان تھے، طالبان تھے وہ بھی افغان تھے، بم دھماکے، صحیح حملے، ٹارگیٹنگ، خودکش حملے، یہ سب ہوتا رہا۔ اور افغانوں کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ ایک قبائلی نظام بھی ہے، ان کی جو دشمنی اور دوستی کا سلسلہ ہے، انتقام لینے کا جذبہ ہے، وہ عام لوگوں سے زیادہ ہوتا ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ 2-3 سال قبل جب طالبان اقتدار میں آئے تو انہوں نے آ کر جو ابتدائی اعلانات کیے اس میں سے ایک اعلان یہ تھا کہ ہم اپنے تمام مخالفین جن سے ہم جنگ لڑ رہے تھے ہم ان کے لیے معافی کا اعلان کرتے ہیں۔ اس پہ بات ہو سکتی ہے کہ کتنے لوگوں کو معافی ملی، کچھ کو نہیں ملی، کچھ کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی، کچھ قتل بھی ہوئے، لیکن میں صرف ایک نقطے کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں کہ ایک دوسرے کے جانی دشمن جنہوں نے جنگیں لڑی، جنہوں نے خون بہایا، جنہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا، جیلوں میں ڈالا، وہ آج افہام و تفہیم کی طرف چلے گئے۔ یعنی آج کے افغانستان میں حامد کرزئی بھی رہتے ہیں، عبداللہ بھی رہتے ہیں، گلبدین حکمت یار بھی رہتے ہیں۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ حامد کرزئی کون ہے؟ حامد کرزئی وہ ہیں جو ان کی گورنمنٹ ختم ہوئی طالبان کی تو پہلے سربراہ وہ بنے، اور ایک طویل عرصے تک عبداللہ کون ہے؟ عبداللہ شمالی اتحاد کا ایک بڑا نام ہے اور بڑے عرصے تک صحیح مزاحمت کرتے اور وہ صحیح موجود رہے۔ حکمت یار کے ساتھ بھی اختلافات ہیں۔ تو یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پڑوس میں قبائلی معاشرے نے اور وہ ایک اپنا مذہبی مائنڈ سیٹ رکھنے والے جنگجو لوگ ہیں، انہوں نے اپنے مخالفین کے لیے راستے اختیار کیا۔ تو بھائی مجھے یہ بتائیں پاکستان میں کون سے سیاسی لوگ ہیں ایک دوسرے کے قتل کیے؟ یار کل ملا کر صحیح آپ کا نظریاتی اختلاف ہے، آپ نے بس یہ کیا، کبھی کوئی
اسٹیبلشمنٹ کے تعاون سے حکومت میں آ گیا, کبھی کوئی آ گیا, اپنے مخالفین کو جیل میں ڈال دیا. اچھا وہاں پر بھی جیلوں میں بھی چلے آپ رہے, کس نے کوئی 10 سال گزارے یا بھٹو کی طرف پھانسی چڑھ گیا, آپ نے ایک عرصہ گزارا, میکسیمم کوئی 2-3 سال سے زیادہ تو کوئی سیاسی قیدی یہاں پر نہیں ہے, عدالتوں سے ریلیف بھی مل جاتا ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ دیکھیں آج بھی عمران خان کا مقدمہ آج بھی ٹی وی پر اس کی خبریں چلتی ہیں, نام نہیں ہوتا, وکیل مہیا ہے, وہ کہتے ہیں یار مجھے جو ہے نا اپنی ایکسرسائز کرنی ہے, مجھے وہ مشین چاہیے, مشین مل جاتی ہے. کہا یار یہ کمرے میں جو ہے نا مجھے اپنی واک کرنی ہے, یہ چھوٹا ہے, دیوار گرا دی جاتی. یعنی سیاسی لوگوں کو کہیں نہ کہیں ریلیف ملتا ہے, میاں صاحب کو بھی ملتا رہا جیلوں میں. تو بھائی آپ کے اختلافات ایسے ہرگز نہیں ہے کہ آپ نے ایک دوسرے کے قتل کیے ہیں. آپ کے اختلافات کل ملا کر بس اتنے کہ کچھ حکومتی معاملات ہیں, حکومت لے لی. تو جب تک دیکھیں سیاسی جماعتیں مل کر اپنے درمیان ڈائلاگ نہیں کریں گی, کسی متفقہ معاملے پہ نہیں پہنچیں گی, یہ بات آگے نہیں بڑھ سکتی. عمران خان اپنی اندر چلتے رہے, بات نہیں کری. میثاق جمہوریت جب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ہوا تھا تو اس کے نتیجے میں بہت ساری چیزیں بہتر ہوئی تھی, لیکن پھر اسی کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ کچھ شکوں سے جب وہ پیچھے ہٹے تو وہ اختلافات بڑھتے چلے گئے. دیکھیں کچھ معاملات میں سیاسی جماعتیں ایک نہیں ہو سکتی, لوگ رپورٹ نہیں ہوتے, ہر ایک کا اپنا نظریہ ہے, آپ کا اپنا خیال ہے, میرا اپنا خیال ہے, ہمیں وہ پیش کرنا چاہیے اور دلیل کی بنیاد پر لوگوں کو اختیار ہو کو اسے قبول یا رد کریں. لیکن کچھ چیزیں ہم سب آپس میں طے کرتے ہیں, یعنی حکومت کرنا پارلیمان کا اختیار پارلیمان کے اراکین اور وزیر اعظم کے پاس ہے. ہمارے یہاں پرابلم یہ رہا ہے, وزیر اعظم ہمارے یہاں ایک مینیجر بن کے رہ گئے, یعنی اس کا کام ہے کہ فیتا کاٹ لیا, سڑک بنا لی, کوئی یونیورسٹی بنا لی. جہاں وزیر اعظم اپنا استعمال کر کے کوئی خارجہ پالیسی کی طرف جاتا ہے, داخلہ کے حوالے سے کوئی پالیسی اختیار کرنے جاتا ہے, کوئی اور مطلب ایسی چیز تو اس کو اجازت نہیں ملتی, کلیش پیدا ہوتا ہے اور پھر اس کے نتیجے میں جو ہے نا مسائل. یہ نہیں ایک چھوٹی سی مثال ہے, سب جانتے ہیں 99 سے 2024 آ گیا ہے. آپ آرمی چیفس اٹھا لیں کتنے, آپ وزرائے اعظم اٹھا لیں کتنے, مطلب یہ ایک سادہ سا فارمولا ہے نا. یعنی اس وقت جنرل مشرف کی چیف تھے, ان کے بعد جنرل کیانی تھے, پھر جنرل راحیل شریف تھے, پھر جنرل باجوہ تھے, اور اب جنرل حافظ منیر ہے. تو کل 5 ہے. آپ وزیر اعظم گننے بیٹھ 1 درجن وزیر اعظم ہے. یہ مطلب صورتحال جماعتوں کو یعنی کچھ چیزوں میں جو ان کو آگے بڑھنا ہوگا, سب سے پہلے تو وہ آپس میں بیٹھ کے بات کریں گے کہ یار یہ جو ہے نا بالادستی پارلیمان کی ہونی چاہیے, خارجہ پالیسی ہماری ہونی چاہیے, یعنی کچھ چیزیں جو آپ کا اختیار ہے. پھر اس کے طے بعد کرنی ہے نا جی فیض بھائی, کچھ چیزیں طے کرنی ہے کہ دیز آر ڈوز اینڈ دیز آر ڈو ناٹس. آپ نے یہ چیزیں, ہم کچھ بھی ہو جائے ہمارے درمیان. اچھا میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان میں کوئی اتنا بڑا سیاسی اختلاف بھی نہیں ہے, ساری پارٹی رائٹ کی پارٹیز ہیں, کوئی ایک پارٹی بھی ایسی نہیں ہے جو پارلیمانی سیاست کر رہی ہو اور خود کو کلیم کر رہی ہو کہ میں سینٹرل لیفٹ یا فار لیفٹ کی ہوں. مطلب ساری دائیں بازو کی نمائندہ جماعتیں ہیں, مسلم لیگ نون ہو, پاکستان تحریک انصاف ہو, پیپلز پارٹی ہو, وہ بھی میں سمجھتا ہوں وہ بھی لیفٹ نہیں ہے, وہ بھی کوئی بائیں بازو کی نمائندہ جماعت نہیں ہے, وہ بھی رائٹ ہی ہے, سینٹر رائٹ ہی ہے, فار رائٹ ہی ہے. اب یہ جو کل جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ بڑی تھی, یہ کل کی بات ہے, پچھلے سال کی بات ہے, جس نے ٹوپل کیا تھا, جس نے پاکستان نے تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو, جس نے تحریک اعتماد لائی تھی. آج میں ان کی دیکھیں مکالمہ کتنا ضروری ہے. یہ الیکشن لڑنے سے پہلے ان کے درمیان ایک مکالمہ ہونا چاہیے تھا جی کہ یہ چیزیں ہم نے کرنی ہے, ہم نے نیشنل سیکیورٹی کو کس طرح دیکھنا ہے, ہم نے معاشیات کو کس طرح دیکھنا ہے, ہم نے اقتصادیات کو کس طرح دیکھنا ہے, ہم نے قرضوں کے بوجھ سے کس طرح نمٹنا ہے, انرجی ریسورسز کو کس طرح دیکھنا ہے. لیکن آج وہی جو پی ڈی ایم کی پارٹیز تھیں وہ دشنام ترازی اور ہجو اور مطلب وہ گالیاں اور بکواسیات سٹیج سے, سوشل میڈیا سے ایک دوسرے کے خلاف لگے ہوئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا یہ ماننا ہے کہ جب تک یہ پولیٹیکل کنسنسس ڈیولپ نہیں ہوگا, عام عوام اسی طرح سفر کرتی رہے گی, کیونکہ ڈیولپمنٹ کا جو ایک انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتر نہیں ہوں گے. تو ٹائم کافی ہو گیا آپ کا بھی, میں کنکلوژن کی طرف جانا چاہوں گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب نئی گورنمنٹ ایکس وائی زی جس کی بھی ہو, جو بھی پاور میں آئے, اس کے لیے کیا چیلنجز ہو سکتے ہیں فیض صاحب, جب گورنمنٹ بنے گی ایک سینٹر میں یا پروونسز میں, پروونشل لیول پہ اور سینٹرل لیول پہ کیا کیا چیلنجز ہو سکتے ہیں نئی گورنمنٹ کو, کسی بھی پارٹی کی؟
کہ اگر ہم چیلنجز کی بات کریں نا، ابھی تو ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ کوئی عوامی بالادستی کی بات ہوگی، کوئی کمیشن بنے گا، وہ تو خیر بہت دیکھیں نا، پیچھے کی بات لیٹ می ایڈ سم تھنگ. مجھے یہ کہنے دیجئے کہ اس وقت جو پروکسیمیٹیز ہیں، بلوچوں کا معاملہ، گوادر کا معاملہ، گلگت میں آپ چونکہ ویل اویئر ہیں، گلگت میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ احتجاج میں ہیں. کشمیر میں گزشتہ 9 ماہ سے لوگ احتجاج پہ ہیں. انہوں نے 6 ماہ سے بجلی بل نہیں جمع کروائے کہ ہم یہ ٹیکسز نہیں جمع کروائیں گے. اور 5 فروری جو یوم یکجہتی ہوتا ہے، ایکشن کمیٹی نے انہیں کہا کہ ہم یہ یوم یکجہتی نہیں منائیں گے، ہم اس کو ایز اے یوم حقوق بنائیں گے کیونکہ ہمیں حقوق نہیں مل رہے. ان کے 3 مطالبات ہیں کہ ہمیں بجلی پیداواری لاگت پہ دی جائے، دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ ہمیں جو اشرافیہ کی مراعات ہیں اس کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور تیسرا ان کا یہ ہے کہ آٹے پہ سبسڈی کی بحالی ہونی چاہیے. اور فیض بھائی میں آپ کو بتاؤں کہ میں باہر بیٹھا ہوں، میں گھر فون کرتا ہوں تو اماں کہتی ہیں کہ 20 کلو کی آٹا کی تھیلی ملی ہے تو وہ 10 کلو آپ کے چاچا نے اور ہم نے ڈیوائیڈ کیا آپس میں. آٹے کا اتنا بڑا بحران. اظہر بھائی یہ بڑی بدقسمتی یہ ہے جو آپ نے سب نام دیے نا کہ بلوچوں کے مسائل ہیں، کشمیر میں لوگ اٹھے ہوئے ہیں، گلگت بلتستان میں احتجاج ہو رہا ہے، اسی طرح سے خیبر پختونخوا میں ہم دیکھتے ہیں لاپتہ جی افراد اور دیگر مسائل کے لیے لوگ نکلتے ہیں. ایشو یہ ہے کہ ہماری مین اسٹریم جماعتوں نے کتنی اس پہ بات کی ہے. یعنی اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو یہ لاپتہ افراد کے کیمپوں میں آپ کو ملتے ہیں، بڑی بڑی جی بات. یعنی آپ دیکھیں مریم صاحبہ اسلام آباد میں بلوچوں کے کیمپ میں تھی، عمران جی خان صاحب منظور پشتین کے جلسے میں نقیب اللہ کو انصاف دلانے کے لیے اس میں شریک ہوئے. اقتدار میں آنے صحیح. کے بعد کیا ہو؟ آپ ان سب مسائل کو جب پیچھے چھوڑتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا وہ مسئلہ حل ہو گیا. آپ نے کارپیٹ ڈال دیا، آپ اس پہ بات نہیں کر رہے، آپ اس کی کوریج نہیں کر رہے، آپ لوگوں کے سامنے اس کو آنے نہیں دے رہے، تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے وہ ختم ہو گیا. چمن میں لوگ دھرنا دے کے بیٹھے، ان سب جگہوں پر ایک احتجاج ہو رہا ہے. اچھا جب آپ اس کو ایڈریس نہیں کرتے، پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہے اس پہ بات کرنا، اس کے نتیجے میں نفرت بڑھتی ہے، خلیج میں اضافہ ہوتا ہے، اور لوگ ایک پرامن جمہوری راستے سے ہٹ کر ہتھیاروں کی طرف جاتے ہیں. تو وہ تو کسی کے وائلنس کی مفاد طرف آتے ہیں. میں نہیں کہتے ایسے تھے. ہی ہے. پھر یہ جو آٹا نہیں مل رہا، اب مطلب یعنی گلگت بلتستان میں وہ آٹے کی سبسڈی پہ بیٹھے ہوئے. یعنی یہ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ آٹے کا مسئلہ حل نہیں کرتے ہیں نا تو پھر وہ دیگر عوامل، بے روزگاری اور وہ سب چیزیں ملتی ہیں، وہ اشرافیہ کے جب مزے دیکھتے ہیں تو پھر وہ ایک لاوا بنتا ہے. پھر آپ کہتے ہیں صحیح. کہ وہ کے پیچھے دشمن ہے، اس کے پیچھے فلاں ملک ہے، یہ جو ہے نا یہ ہے غدار ہے. تو یار آپ اس سے پہلے اس کو سیٹل کیوں نہیں کرتے؟ یعنی آپ دیکھیں بلوچستان کی چیز سامنے، وہ پچھلے کوئی 20 سال ہونے کو ہے، وہ مسئلہ حل ہو کے نہیں دے رہا ہے. یعنی وہاں نہیں سے دے وہ رہا. شروع ہوا ہے تو بہت پرانا معاملہ، لیکن ریسنٹ تو جنرل مشرف کے زمانے سے اس سے کچھ پہلے شروع ہوا. وہ آپ نے جب وہ مسائل کو آپ حل نہیں کرتے تو لوگوں میں نفرت بڑھتی ہے. اچھا یہ باتیں آپ سے ہم سے زیادہ وہ سمجھتے ہیں کیونکہ 71 میں پاکستان اسی بنیاد پر 2 لخت ہو گیا تھا. تو یہ ان کے صحیح. سیکھنے کا کام ہے، وہ کرتے ہیں. مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ ان کا کیا مقصد ہے. تو سیاسی جماعتوں صحیح. کو چاہیے ان مسائل پہ بات کریں، آپس میں ڈائیلاگ کریں، کچھ چیزیں طے کریں معیشت کے اوپر، خارجہ پالیسی کے اوپر، اور اس کے اوپر سیاست نہ کریں. لین گیم سے باہر نکلیں. آپ میچور لوگ ہیں، آپ نے پھانسیاں دیکھی ہیں، آپ جیلوں میں گئے ہیں، آپ کو حکومتوں سے اتارے. دیکھیے سیاستدان کے ساتھ تو زیادتی ہوئی ہے نا. یعنی ایک بھی عامر ایسا نہیں ہے کو سزا ملی ہو. یہاں آپ دیکھ لیں بھٹو سے لے کے عمران خان تک سب لوگ باری باری جیلوں میں. یعنی یار دیکھیں شیخ رشید تک جیسا آدمی بھی جیل میں. یعنی اس سے ایسے بڑھ ہی. کر کیا ہوگا؟ چودھری بھی جیل میں. یعنی سب پرو اسٹیبلشمنٹ لوگ کہلاتے تھے، آج وہ بھی جیلوں میں. لیکن ہم کسی عامر کو نہیں دیکھتے. یعنی جو آئین صحیح. توڑتا ہے، جو سیاسی جماعتیں بناتے ہیں، توڑتے ہیں، گروپس بناتے ہیں، سب چیزیں کرتے ہیں، میڈیا کو مینج کر رہے ہیں، کورٹس کو ہدایات دے رہے ہیں، ہر چیز میں وہ ہے. تو بہرحال اس کو بریک لگانا ہوگا. یعنی ہر ادارے کو وہ کام کرنا ہوگا جو اس کا کام ہے. آپ اپنا کام نہیں کریں گے تو اس طرح کیوس ہوگا. اور جو پاکستان میں صورتحال چل رہی ہے یہ کسی کے مفاد میں تو نہیں ہے. تو ہماری سیاسی جماعتوں کو اپنی آنا ایک طرف رکھ کے، اختلافات ایک طرف رکھ کے بیٹھنا ہوگا. آپ بات کریں. عمران خان کو اپنی آنا چھوڑنی ہوگی، میاں صاحب کو بھی کچھ نیچے آنا ہوگا، بلاول صاحب بیٹھے، مولانا بیٹھے، مذہبی جماعتیں، قوم پرست جماعتیں. یعنی ایک ڈائیلاگ جب تک نہیں ہوگا اس میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی پارٹ ہو. یعنی ہر چیز کا تعین ہو جانا چاہیے کہ یار اب اس طرح سے ہم چلیں گے اور آگے بڑھیں. یعنی لاپتہ صحیح. افراد اگر آپ کے پاس ہیں تو میں پیش کریں ان کو، آپ کے پاس نہیں ہے اس کے بعد. یعنی یہ ایک مسئلہ 20 سال سے زخم بنا ہوا ہے ہمارے لیے. یعنی ایک پرابلم بنی ہوئی ہے. تو یار آپ اس کو حل کریں، ختم کریں اس کو. اس طرح سے تو
ایک جس کو کہتے ہیں گھر نہیں چلتا، ہم 25 کروڑ لوگوں کا ملک چلا رہے ہیں. تو یہ ایسے ہی ہے. صورتحال بہت خطرناک ہو چکی ہے. مجھے ایک اور دوست سے میری بات ہوئی تو وہ کہہ رہے تھے جی کہ 25 کروڑ لوگوں کا ملک غریب نہیں ہو سکتا، جس میں 25 کروڑ ہیومن ریسورسز ہیں. مطلب جو فیکٹر آف پروڈکشن ہے معاشیات کے لحاظ سے فیض بھائی وہ تین ہی ہے نا، ہیومن ریسورس، کیپٹل اور لینڈ. لینڈ بھی آپ کے پاس ہے، ہیومن ریسورس بھی آپ کے پاس ہے، تو کیپٹل آپ جنریٹ کر سکتے ہیں. اینی وے بہت شکریہ فیض صاحب، بہت سیر اصل گفتگو، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. میں ایک دفعہ پھر آپ کا مشکور ہوں، اور میں گائے بگائے آپ کو تنگ کرتا رہوں گا اسی طرح کے مسائل پہ. بہت اچھا لگا، آپ گفتگو کا حصہ بنے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. بہت شکریہ، آپ کا بھی بہت شکریہ. اللہ حافظ. ناظرین، یہ تھے فیض اللہ صاحب، کراچی سے مصنف ہیں، صحافی ہیں اور بڑی متوازن گفتگو کرتے ہیں. گفتگو سے ابھی تک آج تک اتنا ہی. پھر حاضر ہوں گے پھر کسی نئے مہمان کے ساتھ کسی نئے مدعے پہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. Don't forget to like, subscribe and share.